कंपाइल करने को या इलेक्शन की एग्जीक्यूशन की इम्प्लीमेंटेशन को? तो सबसे पहले तो जो उन्होंने बयान दिया कि रावलपिंडी डिवीजन के जितने लोग जीते हैं सवाए एक के, जहां पीटीआई जीती है, वो रिजल्ट ठीक है। बाकी पिंडी डिवीजन के जितने रिजल्ट्स हैं जहां पीटीआई हारी है, वहां 50-50 हज़ार की लीड देकर कैंडिडेट्स को जितवाया गया। तो ये मैं आपके सामने, वो लोग जो इस प्रोपेगेंडा का हिस्सा बन जाते हैं, वो लोग जो इस पे यकीन कर लेते हैं अपनी इंफॉर्मेशन कम होने की बुनियाद पर, क्योंकि झूठ की मशीनरी ज़्यादा बिक रही है आजकल, उसका दाम ज़्यादा है। तो वो लोग जो कहते हैं वो वेख्या जी की हो गया, हो कमिश्नर का बयान आ गया 8 दिन के बाद। मौसूफ कह रहे हैं कि 8 फरवरी को जो इलेक्शन हुआ पिंडी डिवीजन में सवाए एक जो नाम है, वो कौन साहब जीते हैं वहाँ, अगर आप नाम निकाल लें तो मैं अनाउंस कर लूँगी, जहाँ पीटीआई जीती है, उसके अलावा तमाम कैंडिडेट्स को 50-50 हज़ार की लीड देकर जाली तौर पर जितवाया गया। अब मैं आपके सामने रखती हूँ रिजल्ट। ये रिजल्ट आपके सामने जो आपकी टीवी स्क्रीन्स ने रिपोर्ट किया, जिसमें शेख आफ्ताब अहमद जो पीएमएलएन के जीते हैं, उनकी लीड है 9,497, जो मौसूफ कह रहे हैं 50,000 की लीड देकर उनको जितवाया गया। मलिक सुहेल खान 9,886 9,886 वोट्स की लीड है। राजा उसामा सरवर साहब 35,407 की लीड है। राजा परवेज अशरफ साहब 20,718 की लीड है। कमरुल इस्लाम साहब 13,530 की लीड है। अकील मलिक साहब 12,218 की लीड है। इब्रार अहमद साहब 11,441 की लीड है। दानियाल चौधरी साहब 26,542 की लीड है। हनीफ अब्बासी साहब 14,036 की लीड है। मेजर ताहिर इकबाल साहब 13,437 की लीड है। सरदार गुलाम अब्बास साहब 11,964 की लीड है। बिलाल अजहर कियानी साहब 9,474 की लीड है। चौधरी फ़ारूक अल्ताफ़ साहब 4,023 की लीड है। 50-50 हज़ार की लीड के ऊपर ठप्पे लगाकर पिंडी डिवीज़न के हारे हुए कैंडिडेट्स को जितवाया गया। ये फरमा रहे हैं कमिश्नर साहब। अब कमिश्नर साहब ने ये इल्ज़ाम लगाया कि धांधली हो गई, चीफ जस्टिस मुलव्विस है, चीफ इलेक्शन कमिश्नर मुलव्विस है, सारी इंतज़ामिया मुलव्विस है, फौज ने सही इलेक्शन कराया। फॉर्म 45 में कोई गलती नहीं है, इलेक्शन दोबारा नहीं होने चाहिए। ये मौसूफ फरमा रहे हैं। आप चीफ जस्टिस पे इल्ज़ाम लगा रहे हैं, आप चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं, आप नीचे आरओस पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं, आप डीआरओस पर इल्ज़ाम लगाए हैं। क्या आपने एक भी सबूत अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में, जो आपको असल में कागजात लेकर इलेक्शन कमीशन जाना चाहिए था, जहां इन तमाम सीटों का नोटिफिकेशन 3 दिन रुका रहा और ये कहा कि वहां पिटिशंस की हियरिंग हुई और वहां कहा गया कि अगर किसी के पास इस इलेक्शन को चैलेंज करने का कोई सबूत मौजूद है तो उसको ले आया जाए। तो टीवी पर बैठकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इलेक्शन में धांधली हो गई है। आपको वो मौसूफ याद है, अफजल खान साहब एडिशनल सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ने 2013 में ये कहा कि चीफ जस्टिस ने इलेक्शन रिग कराया और इलेक्शन कमिश्नर ने रिग कराया, दोनों को इस्तीफा दे देना चाहिए। आज यही स्टेटमेंट, जब उस वक्त के इलेक्शन कमीशन बना था एक इन्वेस्टिगेशन का, आपको याद होगा, जब वहां के कमीशन के मेंबरान ने अफजल खान साहब को बुलाया तो उन्होंने कहा कि मेरे पे गलत बयानी की, मेरे पास अपनी स्टेटमेंट, मेरा ख्याल है। आज प्रेस टॉक की 8 दिन बाद ज़मीर जागा सुबह खुदकुशी करने का, भाई कोई तो इस इंकशाफ के पीछे कागज होगा, कोई मैसेज होगा, कोई फोन कॉल होगी, किसी किस्म का कोई सबूत होगा, कोई आपको किसी ने दबाव में डाला होगा, किसी आरओ को डाला होगा, कोई फॉर्म 45 बदला होगा, कोई फॉर्म 47 बदला होगा, कोई बैलेट पेपर पास होगा, किसी के ऊपर कोई स्टैंप लगी हो, किसी का कोई स्टैंप कैंसिल हुई हो, कुछ तो होगा ना भाई।
ایک شخص اٹھتا ہے, اس کا ضمیر جاگتا ہے 8 دن بعد, اور اس کے بعد وہ کہتا ہے جی الیکشن جو ہے وہ رگ ہو گیا ہے, 50 ہزار کی لیڈ دے دی گئی ہے. اور لیڈز کا جو میں آپ کے سامنے میں نے رکھا ہے پورا کہانی, دیکھیں بات بہت سمپل ہے. آج ہم سب کے لیے, چاہے وہ میں ہوں, چاہے یہاں آپ جو رپورٹرز بیٹھے ہیں, چاہے آپ کے میڈیا مالکان ہیں, چاہے آپ کا میڈیا ہے, جوڈیشری ہے, پاکستان کی عوام ہے, آج ہم نے فیصلہ کرنا ہے ہم اس ملک کے ساتھ کیا کرنا چاہتے ہیں. کیا آپ امریکہ کی مداخلت چاہتے ہیں کہ ملک میں ڈیموکریسی ڈیر ہو, جس کی منتیں اور جس کو آوازیں دی جا رہی ہیں؟ کیا آپ چاہتے ہیں کہ وہی گروہ جس نے 2018 میں آر ٹی ایس کو بٹھا کر پاکستان کا مینڈیٹ چوری کیا تھا, 4 سال اس ملک کو معاشی بحران, معاشرتی بحران اور سیاسی بحران میں دھکیلا گیا, اس کے بعد پولیٹیکل وکٹمائزیشن, فساد, فتنہ مچایا گیا, ملک کو ڈیفالٹ کر دیا گیا, آئی ایم ایف کو خط لکھے گئے کہ اس ملک کو ڈیفالٹ ہونے کے لیے کسی قسم کی نہ ہونے کے لیے مدد نہ کی جائے. کیا چاہتے ہیں ہم لوگ؟ اتنا جھوٹ بولو, اتنا جھوٹ بولو کہ وہ سچ لگ جائے. یہ محاورہ بھی اب پرانا ہو گیا. پھر فارم 45 کا رونا پٹنا چیخیں, پٹاری کھلتی ہے تو آپ لوگوں کی ٹی وی سکرینز کے سکرین شاٹس دکھائے جاتے ہیں. فارم 45 نہیں دیا جاتا, ثبوت نہیں دیا جاتا, آپ کو استعمال کیا جاتا ہے. ایک شخص کے بیان کے اوپر کوہرام مچ جاتا ہے بغیر کسی تحقیق کے, بغیر کسی کانٹیکسٹ کے, بغیر کسی فکر کے. فارم 45 جعلی انٹرنیشنل میڈیا کے سامنے پیش کیا جاتا ہے. تو کل ایک رپورٹر, معصومانہ سوال, اس رپورٹر نے کہا کہ فارم 45 کی کاپی دے دیں, اور کیا آپ نے اس فارم 45 کا فورینزک کرایا؟ انٹرنیشنل میڈیا ہے نا, اس نے سوال کر لیا معصومانہ. جواب کیا آیا؟ ہمارے پاس کوئی اوریجنل کاپی نہیں ہے, ہمارے پاس اسکرین شاٹس ہیں چینلز کے ریزلٹ سنانے کے. امریکہ کو دہائی, ای یو کو دہائی. ای یو کی پریس ریلیز آتی ہے, وہ کہتے ہیں اگر کسی کو کنسرن ہے کوئی irregularity کا, کسی ٹرینڈ کا, تو وہ انویسٹیگیٹ ہو جائے, اور انویسٹیگیٹ ہو کر وہ اس کو کمیشن کو اس کی ریکمنڈیشنز دے دی جائیں. اس کی پوری پریس ریلیز کو فورج کیا جاتا ہے, پوری پریس ریلیز کو. جیسے فارم 45 نقلی بنا کر ڈیجیٹلی اپلوڈ کیے جاتے ہیں, اسی طرح ای یو کی پریس ریلیز, آفیشیل پریس ریلیز کو فورج کیا جاتا ہے, اور اداروں پہ, چیف جسٹس پہ, چیف آف آرمی سٹاف پہ, پتہ نہیں کس کس کے اوپر تحقیقات ہوں, الزامات ہوں, پتہ نہیں کیا کیا یہ پریس ریلیز بنائی جاتی ہے. وہ ای یو بیچاروں کو ہفتے کے دن رد عمل دینا پڑتا ہے کہ یہ پریس ریلیز جعلی ہے, ہماری پریس ریلیز یہ ہے. ٹویٹ کرنی پڑتی ہے. آپ کو یاد ہوگا ایک دفعہ چائنا نے بھی ٹویٹ کی کہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں. ایک دفعہ وہ ڈفڈ نے, جس شہباز شریف صاحب پہ جو انہوں نے الزام لگایا, ڈفڈ نے سنڈے والے دن ٹویٹ کی. میرا مطالبہ ہے پاکستان مسلم لیگ نون کی طرف سے, پہلے تو مطالبہ یہ ہے کہ کمشنر صاحب کی پوری تحقیقات ہونی چاہیے. ان کا 8 دن کس سے رابطہ تھا, 8 دن یہ کس کو ملتے رہے, 8 دن کس کے ساتھ رابطے میں رہے, ان کی فون کالز کس کس کو جاتی رہیں, ان کے تمام اکاؤنٹس کی ویریفیکیشن ہونی چاہیے. تمام جو ان کی 8 دن کی کارروائی ہے, اس پورے دنوں کی تحقیقات ہونی چاہیے, اور انویسٹیگیٹ کر کے پبلک ہونی چاہیے. دیکھیں, آپ الزام لگا دیں چیف جسٹس پہ, آپ الزام لگا دیں, کنفیوژن پھیلا دیں, ڈسکریڈٹ کر دیں ملک کے جمہوری نظام کو, اور آپ الزام لگا کے اسکاٹ فری ہو جائیں اور پورا ہیجان کریٹ کر دیں, اس کی بھی سزا ہونی چاہیے. اب جو الزام لگائے اور ثبوت نہ دے, کڑی سے کڑی سزا ہونی چاہیے. یہ ملک, جہاں ملک کی عوام کے پاس آج روٹی کے لیے, بجلی کے لیے, گیس کے لیے, ہم کن کاموں میں ملک عوام کو دھکیل رہے ہیں, ہم کس صورتحال کو پیدا کر رہے ہیں اس ملک کے لیے, یہ آج ہم سب کے اوپر ذمہ داری ہے. یہ ایک گروہ ہے جس نے پاگل بنایا ہوا ہے. روز ایک تماشا, روز ایک مداری کھڑے ہو جاتے ہیں, الزامات لگانے شروع کر دیتے ہیں
سیاسی مخالفین پر الزام لگاؤ، چکی میں ڈالو، موت کی چکی میں ڈالو، ہیروئنوں کا الزام لگاؤ، ہیروئن کے ڈبے نکالو، پھر پتہ نہیں سزائے موت کی چکیوں میں ڈال دو، 2 سال، 1.5 سال، 3 سال جیلوں میں پھینک دو، اداروں پہ الزام لگا دو، تم سے تمہارا حساب مانگے تو ریاست کے اوپر چڑھ دوڑو، شہداء کے مجسمے گرا دو، ان کو ٹھڈے مارو زمینوں پر پھینک پھینک کے، اسکول جلاؤ، ہسپتال جلاؤ، ملک کو لاک ڈاؤن کرو۔ یہ پورا گروہ ہے جو فورن فنڈنگ، میں نے کل بھی کہا تھا، یہ فورن فنڈنگ آپ کو سامنے آپ کے نظر آ رہی ہے کہ یہ ملک کے اندر کبھی کسی قسم کا کوئی استحکام لانا ہی نہیں چاہتے۔ یہ بدماشی سے، گنڈا گردی سے، جھوٹ بول کر، بیانیہ بنا کر ہر چیز کو ڈسکریڈٹ کر دو، اور پھر ہم سے توقع کیا کی جاتی ہے؟ اس سے بڑا جھوٹ بولو، اس سے بڑا جھوٹ بول کر اس کا مقابلہ کرو۔ یہ ایک منحص القوم ہماری حقیقت بن چکی ہے۔ جو خاموش ہو جائے اس کی میڈیا مینجمنٹ ٹھیک نہیں ہے، جو میچورٹی سے بات کرے وہ جی ڈر گئے، تباہ ہو گئے، ختم ہو گئے، جھوٹ کیوں نہیں بولیا، وڈا جھوٹ کیوں نہیں بولیا؟ مطلب میں نے کل بھی کہا تھا، آپ کو کسی قسم کا اعتراض ہے، امریکہ کیوں جاتے ہو یار؟ کانسٹیٹیوشن ایونیو کے اوپر الیکشن کمیشن جاؤ۔ آپ کو پاس کوئی، اگر آپ کے پاس فارم 45 ہے جس میں آپ کو پرابلم ہے، کوئی جال سازی نظر آتی ہے تو اس کو عدالت میں لے کر جاؤ۔ اس کو کس قسم کا یہ ہے کہ میریٹ میں بیٹھ کر آپ انفولڈ کر رہے ہیں دھاندلی کو؟ وہ بڑی اچھی پریس کانفرنس تھی جی، انہوں نے پروجیکٹر لگایا ہوا تھا، انہوں نے اسکرین شاٹ لگائی ہوئی تھی، وہ بڑے بڑے وہ گرافکس دکھا رہے تھے، آپ لوگ کیوں نہیں دکھاتے؟ مطلب مجھے سمجھ نہیں آتی، بطور ترجمان ایک پارٹی کے سمجھ نہیں آتی کہ کیا کس طرح اس فتنے کا، اور جتنا بڑا فتنہ اتنی بڑی شاباش، اور کرایا بھی اس لیے جاتا ہے کہ ہم بھی وہی کام کریں، افراتفری پھیلے، ملک میں انارکی پھیلے، ملک میں فساد ہو۔ بھئی تمہارے پاس اگر کوئی ثبوت ہے، کمشنر صاحب تم چیف جسٹس پر الزام لگا رہے ہو، تم الیکشن کمشنر پر الزام لگا رہے ہو، تم الیکشن کو ڈسکریڈٹ کر رہے ہو، یار کوئی کاغذ تو دو، کوئی ثبوت تو دو، کوئی ایویڈنس تو دو۔ پریس کانفرنس میں میری خودکشی کا صبح دل کر رہا تھا، میں نے ترک کر دی، میرا ضمیر جاگ گیا، میں پولیس کے حوالے کرتا ہوں۔ بھئی پولیس کے حوالے، تمہارے اگر سامنے کوئی دھاندلی ہو رہی تھی تو اس وقت ان لوگوں کو پولیس کے حوالے کرنا تھا، اپنے آپ کو پولیس کے حوالے کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ وہ بھی 8 دن کے بعد۔ کوئی ثبوت پولیس کے حوالے کرو۔ چلو میڈیا پہ پریس ٹاک کر رہے ہو، کوئی ثبوت دو میڈیا کو کہ یار یہ فارم 45 ہے، مجھے کہا تھا کہ 50,000 کی لیڈ لگا دو، یہ بیلٹ پیپر ہے، یہ ٹھپے لگائے ہوئے ہیں۔ وہ کچھ نہیں ہے، الزام لگایا، اسکرینوں پہ آیا، میڈیا پہ اپنا بیان، وہ ایک امریکہ کی، ایک پتہ نہیں دنیا کے کس کس جگہ سے پاکستان تحریک انصاف کے ٹویٹر ہینڈل اسی وقت ایکٹیو ہوتے ہیں جب اس قسم کا کوئی نہ کوئی کیریکٹر اٹھ کے اس طرح کی حرکتیں کرتا ہے۔ کیا چاہتے ہیں ہم؟ کیا چاہتے ہیں؟ ثبوت دینا نہیں، جواب دینا نہیں، الزام لگانے۔ تو میں تو سب سے پہلے یہ تحقیقات کا مطالبہ کرتی ہوں کہ یہ بات چھوڑ، یہ ٹیسٹ کیس بنانا چاہیے اس شخص کو۔ اگر اس وقت پی ٹی وی اور ریڈیو پاکستان پہ جو حملہ کیا تھا نا اس گروہ نے 2013 میں، جب 14 میں جب چائنا کا صدر آ رہا تھا، اس وقت اس فتنے کو ختم کرنا چاہیے تھا، اس کا سر قلم کرنا چاہیے تھا ان فتنوں کا۔ یہ وہی فتنہ ہے جس نے وہ ریڈیو پاکستان پر تب حملہ کیا تھا، ڈی چوک پہ قبریں کھودی تھی، گندے کپڑے سپریم کورٹ کو بند کیا تھا، پوری پارلیمان کو بند کیا تھا۔ یہ وہی فتنہ ہے، یہ وہی فتنہ ہے۔ اسی فتنے نے پھر آر ٹی ایس بٹھایا، مینڈیٹ چوری کیا، ملک کو معاشی طور پر مفلوج کیا، معاشرتی طور پر مفلوج کیا، سیاسی طور پر مفلوج کیا۔ یہ وہی فتنہ ہے جس نے آئی ایم ایف کو خطوط لکھے کہ میں ملک کو ڈیفالٹ کر کے گیا ہوں، اس ملک کو نہیں تم نے مدد دینی۔ یہ وہی فتنہ ہے جس نے دوبارہ ملک کے اندر دہشت گردی واپس لے کر آئے۔ یہ وہی فتنہ ہے جس نے دوبارہ سے 9 مئی والے واقعات کیے، لوٹ لوٹ کے، کھسوٹ کھسوٹ کے ملک کو چلے گئے۔ 9 مئی میں ریاست پر چڑھ دوڑے۔ اسی فتنے نے ریڈیو پاکستان پشاور پر حملہ کیا، یادگاروں پر حملہ کیا، شہداء کی، جی ایچ کیو پر حملہ کیا۔ ان کی آنکھ ٹھنڈی نہیں ہو رہی، ان کی بکواس ختم ہی نہیں ہو رہی۔
मतलब कि किधर मुल्क को लेके जाना चाहते हैं, क्या चाहते हैं मुल्क से? आप आके बता दें कि हम ये चाहते हैं मुल्क को करना। मतलब हम लोग, प्लीज, आई रिस्पेक्ट एंड आई रिक्वेस्ट एवरीवन कि हम लोगों को सबको जिम्मेदारी का सबूत देना चाहिए। मुल्क एक इतने क्रिटिकल जंक्चर से गुजर रहा है, इतनी क्रिटिकल कैफियत से गुजर रहा है कि ये सबका नुकसान हो जाएगा अगर कोई बड़ा नुकसान हो गया तो। प्लीज होल्ड योर हॉर्सेस, प्लीज, खुदा का वास्ता है एक जिम्मेदारी का सबूत दें। आपने इल्जाम लगाया है, आप सबूत दें। आप कोर्ट ऑफ लॉ में जाएं, आप चीफ जस्टिस जिसके ऊपर इल्जाम लगाने उसकी अदालत में जाएं, वहां और जजेस भी बैठे हुए हैं। आप इलेक्शन कमीशन में जाएं, चीफ इलेक्शन कमिश्नर के अलावा और चीफ इलेक्शन कमिश्नर भी बैठे हुए हैं। आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जाएं, लाहौर हाई कोर्ट में जाएं, सिंध हाई कोर्ट में जाएं। यार, आप अमेरिका जा रहे हैं। जिस वक्त में हम लोगों को मुल्क के अवाम की महंगाई की बात करनी चाहिए कि किस तरह खत्म करनी है, इस मुल्क को किस तरह इन माशी बहरानों से निकालना है जो ये फितरा हवाले करके गए हैं, हम रोज किस चक्कर में इस झूठे उसके पीछे पड़ जाते हैं। मैं आप लोगों से भी दरखास्त करती हूं, मैं मीडिया से भी दरखास्त करती हूं, हाथ जोड़ के दरखास्त करती हूं, खुदारा इस मुल्क के बारे में सोचें। मैं आज भी कहती हूं, किसी को कोई एतराज है, किसी हलके के ऊपर एतराज है, किसी भी रिजल्ट के ऊपर एतराज है, किसी एक फॉर्म 45 के ऊपर एतराज है, आप उसको लेके जाएं, इलेक्शन कमीशन के सामने रखें। इलेक्शन कमीशन नहीं सुनता, उसको हाई कोर्ट के सामने रखें। हाई कोर्ट नहीं सुनती, उसको सुप्रीम कोर्ट के सामने रखें। भाई कहीं तो रखें अपने सबूत को। पता नहीं वो क्या कहते थे, वो जो साहब थे इनके, कितना पैसा बाहर से लाएगा, 200 अरब डॉलर लाएगा, वो आएगी, वो मुंह पे मारेंगे। मुंह पे मारते मारते मुल्क को कहां पहुंचा दिया यार। डॉलर तो एक भी वापस नहीं आया। इसलिए मैं आप सबसे गुजारिश करती हूं, कमिश्नर साहब जो आज बहुत पूरा दिन एक तमाशा रहा मुल्क के अंदर, गवर्नमेंट्स बन रही हैं, हुकूमत साजी के ऊपर मुशावरत हो रही है, इस मुल्क को इन बहरानों से निकालने की बात हो रही है, किस तरह हम इस मुल्क को यहां से निकालें। आप एक कागज कोई कागज लहराता है तो साइफर बन जाता है। मेरी साजिश होकर मेरी हुकूमत गिरा दी, वो पूरा बयानिया बड़ा अच्छा बयानिया जी, इमरान खान का इतना अच्छा बयानिया है उसका आप मुकाबला ही नहीं कर सकते। हाँ, हम नहीं कर सकते। हम अपने कौमी राजों को लहरा कर बयानिया नहीं बना सकते। हम GHQ पर, हम एम्बुलेंस पर, हम जिना हाउस पर हमले कर बयानिया नहीं बना सकते। आई कंसीड। हम झूठ को बेचकर इस अवाम को मुश्किलात में डालकर बयानिया नहीं बना सकते। मतलब कि साइफर को उठाओ तो साजिश हो गई है, मुल्क की गद्दारी हो गई है, बाद में पूछो तो कहा था पता नहीं क्या था साइफर। मतलब कि अभी भी मैं कहती हूं, कमिश्नर साहब आपका ज़मीर जागा, अल्हम्दुलिल्लाह, मगर आप अपने कोई सबूत दें। वो चीफ जस्टिस साहब की मैं भी स्टेटमेंट सुन रही थी जब मैं प्रेस टॉक करने आ रही थी कि भाई इल्जाम लगाना सबका हक है। मैं आप पे इल्जाम लगाऊं, आप मेरे पे इल्जाम लगाएं, सबूत दें। ये तमाशा खत्म ही नहीं होता इल्जाम का। इन्होंने चौकों पे खड़े होकर लोगों को इल्जाम लगाने की तरबियत दे दी है। जिस दिन किसी की बच्ची के ऊपर आवाज कसी जाती है उस दिन एहसास होता है कि क्या ये तरबियत है जो हमने जिस कौम को जिस तरबियत के ऊपर लगा दी है, अपनी यंगर जनरेशन को किस तबाही के ऊपर लगा दी है। आप भी बदतमीजी करें, आप भी आगे से जवाब दें, किस तरफ लेके जाना चाहते हैं हम मुल्क को। जी सवाल कोई है तो पूछिए। ये बताइएगा कि मैडम ये बताइएगा कि अभी आप जो कमिश्नर साहब हैं, अभी आपने पहले ये करें ना सबके जवाब। कमिश्नर है वो ये कह रहे हैं कि आरओ और डीआरओ मेरे पास आए और आके रोते रहे बहुत ज्यादा, तो अगर वो आरओ और डीआरओ सामने आ जाए तो उसके बाद क्या चीजें क्लियर हो जाएगी मुकम्मल तौर पे? ओ भाई सामने किधर आ जाए? आरओ ने जाकर इलेक्शन पोलिंग स्टेशन से, वो कहीं छुपे तो नहीं हुए, वो कोई मखलूक तो नहीं है जो नजर नहीं आ रही, वो जिंदा जागते लोग हैं। सामने आए, पीछे रहे, राइड पे खड़े हों, उन्होंने अपनी जिम्मेदारी पूरी की है, रिजल्ट दे दिया। आपके पास कोई ऑल्टरनेटिव रिजल्ट है, आपके पास कोई सबूत है, दे दें। किसने रोका है आपको? आपने न्यूयॉर्क जाके देना है, आप न्यूयॉर्क जाके अपने सबूत दे दें। वॉशिंगटन जाके देना है, वॉशिंगटन जाके सबूत दे दें। सबूत तो दें यार।
اچھا میڈم یہ بتائیے کہ کمشنر صاحب نے براہ راست مسلم لیگ نون پر الزامات نہیں لگائے. یہ الزامات چیف الیکشن کمشنر صاحب پر ہیں اور چیف جسٹس آف پاکستان پر ہیں. تو مسلم لیگ نون کیوں اتنا غصہ کر رہی ہے؟ آپ نے شاید پوری اسٹیٹمنٹ نہیں سنی اور میں غصہ نہیں کر رہی. آئی سویئر ٹو گاڈ آئی ایم سیڈ. میں دکھی ہوں. انہوں نے کہا پنڈی ڈویژن کے مسلم لیگ نون کے جیتے ہوئے امیدواروں کو ٹھپے لگا کر 50 ہزار کی لیڈ دی گئی ہے. یہ کہہ رہے ہیں. اور میں ایک اور بھی بات کہنا چاہتی ہوں. یہ جو کمشنر صاحب ہے نا, ان کو فوری طور پر ECL پہ ڈالا جائے. ان کو بھاگنے کی نا, جہاں سے مددیں مانگ رہے ہیں دنیا کے کسی بھی حصے, ہی شوڈ بی پٹ آن ECL امیڈیٹلی. اور ان کے سارے ریکارڈ کو, ان کے فونز کو, ان کے تمام ریکارڈز کو کسٹڈی میں لینا چاہیے. کوئی بندہ یہ ملک کے اندر ہجان پھیلا کر, اس طرح کی صورتحال پھیلا کر بھاگنے کی اجازت نہیں دینی چاہیے, اور جو ان کو بھاگنے دے گا وہ خود اس کے اندر ملوث ہوگا. اچھا مریم, اگر کل پیر پگاڑا صاحب نے کہا کہ امکان یا خدشہ یہ ہے کہ کہیں ایمرجنسی یا مارشل لاء نہ لگ جائے. آج ایک بڑا استعفیٰ آیا, پھر آپ نے خود کہا کہ بڑا ہجان اس سے برپا ملک میں ہوا, آپ بھی بڑی خاصی جذباتی دکھائی دے رہی ہیں اس کے اوپر. اب آپ کو لگتا ہے کہ کوئی بائی ڈیزائن ایسی چیزیں ہو رہی ہیں بطور جماعت مسلم لیگ ایسا سمجھتی ہیں کہ جہاں چیزیں سیاستدانوں کے ہاتھ سے نکل سکتی ہیں, یا کچھ ایسا پس پردہ چل رہا ہے جس کی بنیاد پہ بڑی سب کچھ ہو؟ دیکھیں بات یہ ہے, اس ملک نے بڑی مشکل سے اپنی جمہوریت کا تسلسل واپس لیا ہے. یہ 15-16 سال ملک کی 75, 76, 77 سالہ زندگی میں پہلی دفعہ جمہوریت کا تسلسل جاری ہے. اور یہ آسان کام نہیں ہوتے. اس میں کتنے لوگ شہید ہوئے, اس میں کتنی قربانیاں دی گئیں, اس میں یہ جمہوری, اس ملک کی جو بنیاد ہے وہ ایک جمہوریت کی اس سے بنی تھی. تو یہ تو جو اس ملک کی جمہوری فورسز ہیں, اللہ تعالیٰ ان سب کو طاقت دے. یہ وقت تو انشاءاللہ پاکستان کی تاریخ میں, اور اب میں یہ بھی کہوں گی کہ اس پورے الیکشن میں جو ٹرانسپیرنسی کا ایلیمنٹ تھا, کہیں کوئی ایسا شواہد جو اس سے نالاں ہے الیکشن سے, وہ بھی نہیں دے سکے کہ کسی ادارے کی کسی طرح بھی آؤٹ آف دا وہ جا کے مداخلت تھی. جو الزام بھی لگا رہے ہیں وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ اداروں نے اس میں اپنا کوئی کردار ادا نہیں کیا. ٹھیک ہے جی, جو ہارے ہیں, جو جیتے ہیں, سب کچھ. میں صرف یہ کہہ رہی ہوں کہ بطور سیاسی جو فورسز ہیں, جو ملک کے سٹیزنز ہیں, جو ملک کے اندر ادارے ہیں, جو الیکشن کمیشن ہے, ان سب, اور جوڈیشری ہے, لیکن سب سے زیادہ ذمہ داری ہم لوگوں پر ہے کہ ہم اس ملک میں انارکی نہ پھیلائیں, فساد نہ پھیلائیں, افراتفری نہ پھیلائیں. اس میں پھیلائے گا کوئی اور گروہ, نقصان سب کا ہوگا. ایک منٹ. ابھی آپ نے تحقیقات کی بات کی کہ تحقیقات ہونی چاہیے. ہم سے کون تحقیقات کرے؟ الیکشن کمیشن کرے, سپریم کورٹ کرے, فیڈرل گورنمنٹ کرے, اسپیشل گورنمنٹ کرے, کس سے آپ مطالبہ کریں؟ اور دوسرا یہ, میں جی کیئر ٹیکر گورنمنٹ سے مطالبہ کر رہی ہوں, جن کے یہ کمشنر ہیں. میں ان کو مطالبہ کر رہی ہوں کہ وہ ایک تو ان کو ECL پہ ڈالیں, تحقیقات کریں. ان کے پورے 8 دن اور اس سے پہلے کا ریکارڈ, اس سے پہلے کا ریکارڈ جب الیکشن ہو رہا تھا اور جب یہ اپنی پوزیشن کے اوپر تھے, ان کی پوری ریکارڈ کو اپنی تحویل میں لے کر اس کو انویسٹیگیٹ کیا جائے کہ کن لوگوں کے ساتھ ان کے رابطے تھے, کن لوگوں کے ساتھ یہ ان کانٹیکٹ میں تھے, اور ان کی کیا روزمرہ کی جو ہوتی ہے روٹین وہ کیا تھی, اور ECL پہ ڈالا جائے. آپ نے ابھی کہا کہ ملک غیر یقینی صورتحال سے گزر ہے. جب تک حکومت سازی کا عمل مکمل نہیں ہوتا تو یہ اگر کوئی سازش بھی کر رہا ہے تو ان کو ایسے مواقع ملتے رہیں گے. آپ کی پیپلز پارٹی سے مذاکرات کہاں تک پہنچے؟ اور دوسرا, کل ایسی خبریں بھی آئی ہیں کہ مسلم لیگ نون وفاق میں حکومت لینے کے نہ لینے کا بعض رہنماؤں نے مشورہ کیا ہے. ایکسپریس ٹی وی ایک اسٹیٹمنٹ چلا رہا ہے, مجھے افسوس ہے کہ مجھے ایکسپریس کا نام لینا پڑ رہا ہے, لیکن یہی اب طریقہ کار ہے کہ مریم اورنگزیب نے کمشنر کے الزامات کی تحقیقات کرنے کا مطالبہ کر دیا. اپنی رپورٹنگ کو ٹھیک کر لیں. مریم اورنگزیب نے کمشنر نے جنہوں نے الزامات لگائے ہیں ان کی تحقیقات کرنے کا مطالبہ کر دیا, اور ان کو ECL پہ ڈالنے کا مطالبہ کر دیا ہے. اور ان کے 8 دن کے, اور اس سے پہلے جب سے وہ اس پوزیشن کے اوپر ہیں, ان کی جو ریکارڈ ہے اور ان کی جو فون کالز ہیں اور ان کے موبائل فونز ہیں, ان کا ریکارڈ اپنی تحویل میں لے کر کمشنر صاحب کی تحقیقات کا مطالبہ کیا ہے. مریم صاحبہ, میں دوبارہ اب آپ اپنا دوبارہ سوال کر لیں. آپ جب تک حکومت سازی کا عمل جاری رہے گا, اگر کوئی سازش کی جا رہی ہے اس کے مواقع بنتے رہیں گے. پیپلز پارٹی سے آپ کی بات چیت کہاں تک پہنچی ہے؟ اور کل رات کو ایک خبر جیو نیوز پہ نشر ہوئی ہے کہ مسلم لیگ نون کے بعض رہنماؤں نے یہ مشورہ دیا ہے
کہ वफाक में हुकूमत नहीं लेनी चाहिए, तो इस बारे में आप क्लियर कर दें। देखें, ये मैं आज सुबह से देख रही थी, ज़राए से खबरें टीवी चैनल्स पर चल रही हैं। देखें, एक मुस्लिम लीग नून एक प्रोसेस में अपनी पॉलिटिकल पार्टीज़ के साथ, एलाइज के साथ मिलकर एक मुशावरती अमल से गुजर रही है। आज उसका चौथा इजलास इस्लामाबाद में इसहाक डार साहब की रिहाइशगाह पर दोनों कमेटीज़ के दरमियान हो रहा है। हर कमेटी मीटिंग के बाद एक एलानिया जारी होता है। उस एलानिए के अलावा जितनी खबरें आप लोगों की टीवी स्क्रीन्स पर चल रही हैं, मैं उसकी मुकम्मल तौर पर तरदीद करती हूँ। और कोई सवाल? जाओ। भाई साहब, ये बताइएगा कि आप भी मुतालबा कर रही हैं कि तहकीकात की जाएगी। किसकी? जो उन्होंने इल्जामात लगाए कमिश्नर साहब। चलो जी। ओ भाई मेरे, सुते हो सो। मैं क्या है कि कमिश्नर साहब की तहकीकात होनी चाहिए। नहीं चले नहीं ना सर, सवाल दोबारा करें। कमिश्नर साहब की तहकीकात। थैंक यू। अच्छा, ये पार्टी सर बात जो पार्टी जहाँ से जीती है वो कह रही है कि वहाँ पर इलेक्शन में दाखिली नहीं हुई, लेकिन दूसरी जगहों पे हुई। तो इसके लिए बेहतर है अब आपकी जो बातचीत भी चल रही है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ हुकूमत साजी के हवाले से, तो इस पर ओवरऑल तमाम का तमाम जो ये तहकीकात एक काला सतही कमीशन जो है वो तश्कील दिया जाए पार्लियामेंट के लेवल का, तो उस पर आप करेंगे इस हवाले से? देखिए, मैं इलेक्शन कमीशन नहीं हूँ, मैं किसी भी अदालत को रिप्रेजेंट नहीं करती। अगर किसी को, मैं बार बार, हम भी गए हैं, हम पिटिशंस लेकर इलेक्शन कमीशन में गए हैं। ये नहीं हो सकता कि जो फॉर्म 45 वहाँ के, जहाँ आप जीत गए हैं वहाँ फॉर्म 45 ठीक है, वहाँ का इलेक्शन ट्रांसपेरेंट है। पाकिस्तान के इलेक्शन कमीशन जो सारी जगह पर इलेक्शन कराता है उसको वहाँ शाबाश। जहाँ आप हारे हैं वहाँ इलेक्शन कमीशन को गाली, वहाँ फॉर्म 45 जाली, और वहाँ जो है इलेक्शन धांधली हो गई है। ये तो नहीं हो सकता ना। तो आपने जो बात की, अगर किसी ने नोटिस लेना है किसी चीज़ का तो वो नोटिस लिए जा रहे हैं। इस वक्त भी इलेक्शन कमीशन में पिटिशंस सुनी जा रही हैं, हेयरिंग हो रही है, और पब्लिक हेयरिंग है, ओपन हेयरिंग है, मीडिया के सामने है। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।